السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ فضیل احمد، گلوری نیوز میں خوش آمدید۔ اللهم امحب وجوههم يا الله، اللهم اخسف بهم الارض يا الله، يا الله يا من ترى حالنا، يا الله يا من ترى حالنا، يا الله ها قد منعنا عن الاقصى يا الله، يا الله امنعهم قطرة الماء يا الله۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں، کیونکہ ہر خبر پر رہے آپ کی نظر۔